السلام علیکم دوستو میں محمد لقمان تو سارے دوستو یوٹیوب چینل لقمان ویلوگ ویور ادے اس اج تھئی بجے مسجد دا کام کرے دے مکمل ٹھیک ہے اے جوان ریت تے دا پے ٹھیک ہے چار دے تقریبا پاس ٹھیک ہے اے جوان دیکھو بلو ٹچ پے پین زوم کر کیا کر زوم زوم کر ٹھیک ہے کھڑے وی چھوڑ دے ولا مسجد دا کام کرے دے بندے ہمارے پاکستان ہی ہیں تو در گئے مسجد دا کام بنا اے دو ریت ماشاء اللہ مسجد کا کام کریں مکمل ٹھیک ہے تگاری چھوڑے پہ اچل پہ تگاری تگاری ریت اتنے پہ ٹھیک ہے ماشاء اللہ ایک کتنی پہ ہمت ٹھیک ہے سارے ڈیں ماشاء اللہ مسجد کے کام کریں اے بھی لگ گئے ٹھیک ہے جن کو کہہ سکتے ہیں امبیس ٹھیک ہے اے بھی لگ گئے ٹھیک ہے اے کون کھڑے جرا اے ادلا وے اے چھوڑے ہیں نا اللہ دے پہ ٹھیک ہے انہیں 300 منگے اے آکے 300 پہ کٹ دینا ٹھیک ہے جے کو ضرورت ہے پیسے دا اے چھوڑ ہوئے ٹھیک ہے نمبر دیو بولا ہی دینا رابطہ کرو پیسے دا مشین رکھی پہ ٹھیک لنک وچ بھیج چلے تھا ٹھیک ہے ہن اسا ویندے پے اوتے ٹھیک ہے جل کے تک دیکھنے دے ماحول مسجد دا ماشاءاللہ مسجد دا کام ٹھیک ہے مکمل بس او جون بچہ پے فرسٹر اے فرسٹر سسٹر کرسن ولا اون دے بعد تھی وسی ماشاءاللہ مسجد سارا مسجد تیار تھی وسی ماشاءاللہ باقی نے ویور دا محبت دے جو میں کو سپورٹ کر ماشاءاللہ دیکھ تو اے ٹیشو میں بھی چار کے دن اتو تقریبا رکھی میں جے میرا خیال دے وچ ماحول والا سردی زور دی سردی یقین کرو ڈے پہ ٹیشو ہاں اتنے ٹھیک ہے ہوں ٹیشو پا والا تھی فرسٹر پکڑ والا تھی ویسے مکمل مسجد کا کام مسجد کا کام تھی ویسے ان شاء اللہ مکمل ٹھیک ہے ڈے پہ ٹیشو ہاں سردی بہو سردی زیادہ ہے یقین کرو سردی حالات پوچھو بھی نہ سردی زیادہ سردی شاباش زیادہ سردی زیادہ ہائے ہائے سردی زیادہ نہیں ہے سردی ہے سردی زیادہ ہے یقین کرو سردی زیادہ ہے سردی بہت زیادہ سردی کا لات پوچھو نا یقین کرو